ملتان ڈویژنل انتظامیہ کی ملتانی ثقافت اور آرٹ کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کا فیصلہ۔ کمشنر انجینئر عامر خٹک کا جدید تقاضوں کے مطابق کرافٹ بازار کو فعال کرنے کا حکم۔ نمایاں خدمات کے حامل فنکاروں اور ادیبوں کے اعزاز میں روڈز اور چوکوں کے نام رکھے جائیں گے۔ ایئرپورٹ اور ریلوے اسٹیشن پر کرافٹ اور ملتانی آرٹ کے کاؤنٹر قائم کیے جائیں۔ کمشنر انجینئر عامر خٹک کی سربراہی میں کرافٹ بازار کے حوالے سے اجلاس۔ اجلاس میں کرافٹ بازار کی تعمیر اور آرٹسٹوں کے مسائل کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔